الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اسٹیج پر تشریف فرما انتظامیہ کے اعلی افسران اور میرے معزز بزرگوں نوجوان دوستوں اور اس پنڈال میں تحت نظر تحت نگاہ بیٹھی ہوئی میری ماؤں بہنوں بزرگوں دوستوں اور نوجوان ساتھیوں آپ سب کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں کوئی مقرر یا خطیب تو نہیں ہوں جو بڑی باتیں کروں گا, بس میرے بزرگوں نے مجھے ایک موقع دیا ہے تو تھوڑی گزارشات کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا. میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں تمام اختلافات ختم کر کے ایک جگہ جمع فرمایا, اور دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے اندر ہمیشہ اتفاق و اتحاد قائم رکھے. اس کے بعد میں گودرا اتحاد کونسل کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے مجھے آپ سے مخاطب ہونے کی دعوت دی. میں سب سے پہلے تمام گودرا برادری کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج ہم متحد ہو کر ایک ساتھ بیٹھے ہوئے مل جل کر بیٹھے ہوئے ہیں, اور اللہ پاک ہمارا اتحاد و اتفاق ہمیشہ کے لیے برقرار رکھے. میں فریق اول کی نمائندگی کرتے ہوئے آپ تمام لوگوں کو جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ہم اس امن معاہدے پر عمل کریں گے اور گودرا اتحاد کونسل کے ساتھ ہر طرح کا دامے درمے سننے بھرپور تعاون کریں گے, اور ان کے شانہ بشانہ ان کے اتحاد کے کاج کے لیے ہمیشہ ہاتھ بٹائیں گے. ہم نے ہمیشہ سے امن کا خیر مقدم کیا ہے, اور سفیر امن بھائی محمد نثار شہید جن کو شہید ہوئے تقریباً ایک سال ہونے والا ہے, ان کا کاج ان کا مشن سب کو پتا ہوگا کہ وہ ہمیشہ سے اتفاق کو اتحاد کے دائی رہے ہیں, امن کے دائی رہے ہیں, اور ان کے اسی امن کے کاج کا لے کر ہم گودرا اتحاد کونسل کے امن کاج کا بھرپور خیر مقدم کرتے ہیں, اور آئندہ بھی اس امن کے کاج کے اندر ہمیشہ آگے بڑھتے رہیں گے. اور ہم امید رکھتے ہیں تمام فریقین سے کہ اس معاہدے پر عمل کرتے ہوئے برادری کے اتحاد کو مثالی بنائیں گے. اور الحمدللہ ہم مسلمان ہیں, اور بھائی ایسے بھی مسلمان ہمارے لیے مدینے والے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آقا کی جانشار صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کا طرز عمل مشعل راہ ہے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امہات المومنین اہل بیت و اطہار اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی عزت و عصمت کے لیے ہمیشہ دلائل کے ذریعے دفاع کرتے رہیں گے. اور آخر میں کل ہمارا ایک تاریخی دن ہے, ہمارے مملکت خدادات پاکستان کے حوالے سے 23 مارچ یوم پاکستان کے حوالے سے منایا جاتا ہے, تو اس سلسلے میں میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس یوم دن کے حوالے سے ہم سب مملکت خدادات پاکستان اور گودرا برادری کے استحکام اور ترقی کے لیے تمام تر اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر اپنا اپنا کردار ادا کرتے ہوئے اس برادری اس علاقے اور مملکت خدادات پاکستان کو چار چاند لگوائیں. بقیہ باتیں انشاءاللہ ہمارے معزز مہمانان اور بزرگ کریں گے. اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. السلام علیکم.